کیا جبکہ وزیر ریلوے شیخ رشید وزیر آباد اور سانگلا ہل کے مسافروں سے ہاتھ کر گئے۔ راول پنڈی تک کراچی چلنے والی سر سید ایکسپریس پر وزیر آباد اور سانگلا ہل کے مسافر اوپن ٹکٹ لے کر نہیں بیٹھ سکیں گے۔ اکانومی کلاس کا کرایہ 2100 اور بزنس کلاس کا 7000 روپے مقرر کیا گیا ہے۔ وزیر آباد سے دیکھیے نیر عالم کی رپورٹ۔ شیخ رشید احمد نے آج کل نئی گاڑیاں چلانے کی تو ٹھان لی ہے، لیکن انہیں کون سمجھائے کہ پہلے چلنے والی ٹرینوں کو بھی فال کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ یہ ٹرین راول پنڈی سے چل کر پہلا اسٹاپ وزیر آباد، دوسرا سانگلا ہل اور پھر فیصل آباد رکتی ہے۔ وزیر آباد اور سانگلا ہل رکنے کو ٹیکنیکل اسٹاپ قرار دیا گیا ہے۔ ریلوے نے راول پنڈی سے کراچی اکانومی کلاس کا کرایہ 2100 روپے جبکہ بزنس کلاس کا کرایہ 7000 روپے مقرر کیا ہے۔ وزیرآباد کے شہری ہو یا کدھر کے بھی شہری ہو، جہاں وزیرآباد اسٹیشن پہ آتے ہیں انہوں نے سر سید کی ٹکٹ دینی چاہیے۔ عوام نے وزیر ریلوے اور وزیراعظم سے مطالبہ کیا ہے کہ سر سید ایکسپریس کا وزیر آباد اور سانگلا ہل کا ٹیکنیکل اسٹاپ مستقل اسٹاپ بنا کر اوپن ٹکٹ اور سیٹوں کا کوٹا مختص کیا جائے۔ نیر عالم، 24 نیوز، وزیر آباد۔